अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में नाज़रीन हम बात करेंगे खुसूसन जब बात होती है जमहूरियत की या आज़ादी इजहार राय की बात होती है, और पाकिस्तान में जैसे मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज भी हैं, उनके अपने अपने मंशूर भी हैं, और पाकिस्तान के आइन की भी आर्टिकल 19 की भी अगर हम बात करते हैं जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान में हर शख्स को आज़ादी इजहार राय का हक हासिल है। लेकिन जब खुसूसन बात होती है सियासी जमातों की, हमने कल देखा जिस तरीके से शेरी रहमान जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक सीनियर रहनुमा है, साबिक वफाकी वजीर भी रह चुकी हैं इत्तलात और नशरियात की, उनको एक टीवी प्रोग्राम में जाने पे पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पे एक नोटिस जारी किया गया। उसके साथ साथ सेनेटर सफदर अब्बासी जो कि एक सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और बेनजीर भुट्टो शहीद के खास साथियों में जिनका शुमार होता था, उनकी भी जो सीईसी की रुकनीत है उसको भी सस्पेंड कर दिया गया। सवाल ये पैदा होता है कि पार्टीज के अंदर कितनी जमहूरियत है, और अगर कोई भी वर्कर या पार्टी का कारकुन या पार्टी का कोई सीनियर लीडर अगर बात करता है और पार्टी को उसकी कोई बात पसंद नहीं आती किसी प्लेटफॉर्म पे, तो क्या रुकनीत को मुअत्तल करना एक जायज इकदाम है या नहीं। खुसूसन जब हम पीपल्स पार्टी की बात करते हैं तो इस पार्टी का तो हमेशा से ये कहना है कि आज़ाद मीडिया पे उनका जो है हमेशा से यकीन रहा है, और आज़ादी इजहार राय के हवाले से वो लोग तो यही कहते हैं कि हर शख्स को आज़ादी का हक हासिल है बोलने के हवाले से। बेनजीर भुट्टो के कुछ हम अहम स्टेटमेंट्स भी आपको बताते चलें, जो अक्सर वो कहा करती थी कि आज़ाद मीडिया जो है जमहूरियत की तश्कील में एक अहम किरदार अदा करता है, और इसके साथ साथ उनका कहना था मुआशरे में आज़ादी इजहार राय की बंदिश भी इंतहा पसंदी को फ़रोग़ देती है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में बकौल बेनज़ीर भुट्टो मीडिया की आज़ादी एक अहम जुज़ है। जमहूरियत और आज़ाद मीडिया के हवाले से वो कहती हैं कि नागुज़ीर हैं, और पीपल्स पार्टी जो बार बार एक बड़ी पार्टी होने का दावा करती है और उसकी जमात के अरकान अगर किसी प्लेटफॉर्म पर जाके बोलते हैं जब जिस तरीके से उनकी रुकनीत को मुअत्तल कर देना, क्या ये एक सही इक़दाम है या नहीं। पीपल्स पार्टी के मौजूदा दौर की अगर हम बात करते हैं तो जिन मेंबरान की रुकनीत को मुअत्तल किया गया उनमें एतजाज एहसन, अफजल सिंधु, सेनेटर सफदर अब्बासी और डॉक्टर इसरार शाह भी इसमें शामिल हैं। इनकी रुकनीत को भी मुअत्तल किया गया, और जिन अफराद को नोटिस जारी किए गए उनमें सरदार नबील गबोल और शेरी रहमान शामिल हैं, जिनको पार्टी के हवाले से नोटिस भी जारी किए गए। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से हम बात करने की कोशिश करेंगे पीपल्स पार्टी के कुछ अहम सीनियर रहनुमाओं से कि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू इस हवाले से क्या पेश करेंगे। जमहूरियत का सूरज एक बार फिर जल्द तलू हो जाएगा। जी नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के हवाले से हम जब बात करेंगे तो ये भी सवाल उठाएंगे अपने मेहमानों के सामने कि पार्टी के अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को बर्दाश्त किया जाता है या नहीं। स्टूडियोज में मौजूद अपने मौजूद मेहमानों को आपसे तारुफ कराते हैं, वहाँ से तशरीफ रखते हैं सेनेटर डॉक्टर सफदर अब्बासी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, आपको वेलकम कहते हैं। वहाँ से तशरीफ रखते हैं डॉक्टर इसरार शाह, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, आपकी रुकनीत भी मुअत्तल की गई। शेरी रहमान साहब कराची से हमें ज्वाइन करेंगी, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। डॉक्टर साहब, पार्टी के अंदर इख्तलाफ राय को बर्दाश्त नहीं किया जाता? देखिए जी, मैं ये टोटली तो नहीं कहूँगा कि जी इख्तलाफ राय बर्दाश्त नहीं किया जाता, लेकिन ये पर्टिकुलर एपिसोड्स कुछ पिछले दिनों में कुछ ज़्यादा हुए हैं जहाँ पे मुख्तलिफ लोगों की जो है ना मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पे पार्टी रुकनीत मुअत्तल की गई, सॉरी सीईसी की रुकनीत मुअत्तल की गई, जिसमें डॉक्टर साहब यहाँ बैठे हैं, मैं भी आपके सामने हूँ, और आज जितना मिली है कि शेरी रहमान साहबा को शोकॉज नोटिस इशू हुआ है। उससे पहले अफजल सिंधु साहब की हुई, एतजाज साहब की तो खैर बहुत ही यानी क्योंकि उनका एक स्टैंड था जुडिशरी के हवाले से, उस पर हुई। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि टोटली कोई कि हमारा इख्तलाफ बर्दाश्त नहीं किया जाता, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो इशू इस वक्त पैदा हुआ है, और ख़ासतौर पे ये इशू और जो डॉक्टर साहब का इशू है, डॉक्टर इसरार शाह साहब का इशू है, ये इंतहाई यानी ऐसे इशूज़ ही कोई नहीं थे जिनके ऊपर जो है ना पार्टी इतनी सख्त कार्रवाई करती। और बुनियादी तौर पर इस तनाजुर में मैं अपने हवाले से ये कहूँगा कि 19 तारीख को ये प्रोग्राम हुआ जिसकी बहुत ही बातगश्त सुनाई दे रही है। एक चैनल का प्रोग्राम था, लेकिन अब ये तमाम चैनल्स के ऊपर आ गया है। और तो इस पे बात कर रहे हैं कि आज़ादी इजहार राय हर शहरी को इसका हक हासिल है। जी, मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे ये तस्वुर ही गलत है जी। किसी भी मीडिया ग्रुप का, कोई भी मीडिया ग्रुप हो, मैं किसी एक को पर्टिकुलर नहीं कहना चाहता, उसका बॉयकॉट किया जाए। मतलब बॉयकॉट एक सियासी जमातें जो कि डिपेंडेंट हैं
میڈیا کے اوپر اپنی کیمپین کے لیے، اپنی چیز کو پہنچانے کے لیے، اپنی آواز کو پہنچانے کے لیے اگر وہ کسی میڈیا گروپ کا بائیکاٹ کرنا شروع کر دیں تو پھر اس سے تو آپ کی تو پھر جو بھی ورژن ہے وہ تو نہیں جائے گی، پھر تو ایک ون سائیڈڈ ورژن. تو آپ بھی وہاں پہ پارٹی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے گئے تھے، پارٹی کا پوائنٹ آف ویو دینے گئے تھے؟ تھوڑا سا میرا پوائنٹ آف ویو پارٹی سے مختلف رہا ہے، لیکن اس پروگرام میں میں نہیں سمجھتا کہ میں نے کوئی ایسی پارٹی کے خلاف بات کی تھی. البتہ وہ جنرل پروگرام تھا کراچی کی سچویشن کے حوالے سے، اور میں کراچی کی سچویشن کو میں نے کوشش کی کہ میں اپنے پرسپیکٹو سے اس کو انالائز کروں، اور جو وہاں پہ ویریس فیکٹرز تھے، چاہے وہ جو وہاں پہ سندھ حکومت کے فیکٹرز ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں یا ایم کیو ایم کے حوالے سے یا ایم پی کے حوالے سے، تو میں نے مختلف فیکٹرز کو انالائز کرنے کی کوشش کی. اب اس میں کیا ہوا کہ جی 20 تاریخ کو مجھے نوٹس ملا کہ جی آپ کی جو ہے نا یہ آپ نہیں ایکسپلین کریں کہ آپ کیوں اس پروگرام میں گئے. تو میں فرینکلی اس کا جواب دینا بھی چاہتا تھا اور میرا ارادہ بھی تھا، لیکن سڈنلی میں نے جو دو دن بعد جو ہے نا میں جب دیکھا تو ایک نئی ای میل آئی ہوئی تھی سیکرٹری جنرل صاحب کی طرف سے کہ جی آپ کی جو سی سی کی ممبرشپ ہے اس کو سسپینڈ کیا جاتا ہے. تو میں نے بہرحال وہ جو سسپینشن ہے 48 گھنٹے کا تھا، 48 گھنٹے کے اندر کون سے نوٹس کی بنیاد پہ جواب نہ دینے کی بنیاد پہ آپ میرے جواب سے سیٹسفائیڈ نہ ہوتے تو اور بات ہے، لیکن جواب نہ دینے کی بنیاد پہ 48 گھنٹے پہلے آپ کو نوٹس ملا، 48 گھنٹے بعد رات کو جو اس کا ٹائمنگ لکھا وہ بھی بڑا عجیب سا ہے، 2:51 اگر میں سمجھتا ہوں. وہ ای میل آئی آپ کو؟ وہ ای میل کے ٹائمنگ میں نے تو ذرا اگلے دن دیکھی ہے، لیکن 2:51 پہ وہ ای میل آئی ہے. تو مجھے نہیں سمجھ آیا کہ سیکرٹری جنرل صاحب نے یہ مڈل آف دا نائٹ میں کیوں مناسب سمجھا، کیونکہ ہم نے آپ کے جو سیکرٹری جنرل صاحب ہیں جہانگیر بدر صاحب ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کی اور میری کافی طویل ان سے بات ہوئی، لیکن انہوں نے کہا پارٹی کا انٹرنل میٹر ہے وہ اس پہ بات نہیں کریں گے، اور انہوں نے پروگرام میں شرکت سے بھی انکار کر دیا کہ وہ اس ایشو پہ بات نہیں کریں گے. تو کیا پیپلز پارٹی اس طرح کے معاملات میری نظر میں دیکھیں یہ جو پروگرامز ہیں ایکچولی کیا ہے کہ تھوڑا سا ہمیں ڈفرینشیٹ اپنا کرنا پڑے گا کہ جی میڈیا کے اوپر کتنا ہمیں جانا ہے اور کتنا ہمیں نہیں جانا. دیکھیں دنیا کے اندر جو نا اس وقت صورتحال ہے کہ مختلف ایشوز پہ اگر آپ برٹش جو پارلیمنٹ کا سسٹم دیکھ لیں، آپ اگر امریکہ میں جو ریپبلکن یا ڈیموکریٹک پارٹیز ہیں، ویسٹرن یورپ کے اندر جتنی بھی پارٹیز ہیں وہاں پہ ایک ایشو پہ 3 4 ویوز ہوتے ہیں اور وہ لوگ ایکسپریس کرتے ہیں اپنے ویوز کو. وہ تو پھر پارٹی کے مثلا جیسے پارٹی کے ہمارے ویوز ہیں وہ پھر ہم اپنے پارٹی کارکنوں یا پارٹی کے اپنے ساتھیوں پہ چھوڑتے ہیں کہ وہ ہمارے ویو پوائنٹ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج کل کے زمانے میں جب کہ میڈیا اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے وہاں پہ میڈیا کے اوپر یہ بحث نہ ہونی میں سمجھتا ہوں کہ ایک امپورٹنٹ ایشو ہے. یہ قدغن لگانے کی آپ کہہ رہے ہیں کوشش کی. ڈاکٹر صاحب سے بھی ہم پوچھتے ہیں، ڈاکٹر اسرار شاہ صاحب آپ انہوں نے تو چلے میڈیا پہ گئے اور پارٹی نے برا منایا کہ وہاں پہ کسی خاص گروپ پہ جا کے آپ نے کیوں بات کی. آپ نے تو ایک لیٹر لکھا تھا مجھے یاد ہے، اور جس لیٹر کی بنیاد پہ پارٹی کو اتنی ناپسندیدگی کا اظہار کیا گیا کہ آپ کی رکنیت سی سی کی جو زرداری صاحب نے آپ کو خود دی تھی وہ بھی چلی گئی. تو پارٹی کے اندر اتنا ڈفرنس آف اوپینین آ جاتا ہے کہ اگر آپ لوگ کسی بھی پوائنٹ پہ بات کرنا چاہیں تو آپ کو اجازت نہیں دی جاتی. اس کا مطلب تو یہ ہوا نا. یس، میں اس سے پہلے کہ میں گفتگو کروں پہلے تو میں آپ کا مشکور ہوں کہ میں اس معطلی کی وساست سے آپ کے پروگرام میں پہلی دفعہ آ رہا ہوں. اچھا. اور یہ میں سمجھتا ہوں دس کریڈٹ گوز ٹو ڈاکٹر صفدر صاحب کہ ان کی معطلی ہوئی اور آپ نے اس سیریس ٹاپک پر گفتگو کی. جی جی. اور اس پولیٹیکل پارٹیز کے ڈیموکریٹک کلچرز کے اوپر ایک اپنے قارئین کو اور اپنے ناظرین کو آج کا پروگرام دیا. میں آپ کو بہت مشکور ہوں. رہی بات کہ یہ فیصلے کیسے ہوتے ہیں اور کیوں ہوتے ہیں، ان کے پیچھے اور موٹیو ہوتے ہیں. شری رحمان اگر ان کو شوکاز ہے، اگر نبیل کو شوکاز ہے، اگر ڈاکٹر صاحب کی رکنیت معطل ہے یا کر دی گئی ہے یا اعتزاز صاحب کی، اصل میں یہ بیوقوف لوگ ہیں. کون جو یہ کرواتے ہیں؟ یہ بیوقوف لوگ کون ہیں؟ یہ پارٹی کے کو چیئرمین آصف علی زرداری ہیں. دیکھیں پارٹی کے کو چیئرمین جو ہے، میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ جہاں تک میرا تجربہ ہے وہ بات سنتے ہیں اور جب بات کی بھی جائے تو کرتے ہیں. لیکن جب آپ قیادت کو ان نیسسری ڈرائیں گے اور وہ لوگ جو قیادت کے گرد سیاست کے خواجہ سرا کٹھے ہوں گے تو جب خواجہ سراؤں سے آپ کیا اخذ کریں گے؟ تو یہ ڈرانے والے کون ہیں؟ پھر یہ ڈرانے والوں کا بھی نام آپ لے دیں نا. یہ کون لوگ؟ دیکھیے یہ سب کو پتا ہے کون ہے. یہ تو اب اوپن سیکرٹ ہو گئے ہیں. ہر آدمی کا اپنا ایک ویوز ہوتا ہے، اپنا ایک تھاٹس ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم پارٹی کے ساتھ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم قیادت کے ساتھ ہیں، کو چیئرمین کے ساتھ ہیں. ہمارا یہ ضرور پوائنٹ آف ویو ہے کہ جس طرف ہماری قیادت کو یہ لوگ لے کر جا رہے ہیں. یہ لوگوں کے نام چلے لے لیں. ڈرانے والے کون ہیں اور یہ لوگ کون ہیں؟ بار بار اشاروں میں آپ بات کریں، کھل کے بات کریں. دیکھیں
اسما میں اپنے آپ کو چھوٹا کرنا نہیں چاہتا.